علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز پڑھنے کے لیے جاتے وقت کپڑے خوبصورت ہونے چاہیے, کسی نمازی کو اس سے گھن نہ آئے. جس طرح فقہا نے لکھا کہ اگر کسی کی کپڑے مچھلی والے ہیں, مچھلی بیچنے والا ہے, تو وہ مسجد میں جمع سے نماز نہ پڑھے, لوگوں کو گھن آئے گی. تو ورکشاپ کا مکینک جو ہے وہ اپنے کپڑے چینج کر کے نماز پڑھے گا.